पाक फौज के खिलाफ बोलने वालों को भारत चले जाना चाहिए। हुकूमत दुश्मनी में सियासी जमातों ने हर हद पार कर दी। अयाज सादिक के खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई के लिए दरखास्तें आई हैं। वफाकी वजीर दाखिला एजाज शाह। इन्होंने जो अफवाज पाकिस्तान को मेरे स्टेटमेंट से नत्थी करने की कोशिश की, ये कोई पाकिस्तान की खिदमत नहीं थी। मेरी स्टेटमेंट देखी जा सकती है, सुना जा सकता है, और उसमें मैंने इस हुकूमत के बारे में गुफ्तगू की थी। मगर वो सियासी बात को जो रंग देने की कोशिश की गई, उससे पाकिस्तान के बयानियों को फ़ायदा नहीं हुआ। मैं अपने मौक़िफ़ पे खड़ा हूँ। हुकूमत सियासी लड़ाई में अफवाज पाकिस्तान को शामिल न करे। बयान को कौमी सलामती के इदारों से जोड़ना दानिशमंदी नहीं। बात को गलत रंग दिया गया। मौक़िफ़ पर कायम हूँ। भारत की हर साजिश नाकाम बनाएंगे अयाज सादिक। किसी को हुब्बुल वतनी का सर्टिफिकेट देने का हक नहीं। एहतियात का दामन थामे रखना चाहिए। मौलाना फजलुर रहमान। किसी को इस बात का हक नहीं दे सकते कि हम उनसे हुब्बुल वतनी के सर्टिफिकेट भी लेते रहें। और मेरे ख्याल में क़यामत की अलामत है कि मुस्लिम लीग ही गद्दार ठहरे हैं आज। एहतियात का दामन हमें थामे रखना चाहिए। हमारा वाज़ेह मौक़िफ़ है। अयाज सादिक को अपने बयान पर कोई निदामत नहीं। पीडीएम के किसी रहनुमा ने भी मुतनाज़े गुफ्तगू की मज़म्मत नहीं की। सियासी बदमाशों को मुल्क का इमेज मस्क करने की इजाजत नहीं देंगे। ऐसे बयानात पर कानूनी कार्रवाई होगी, कोई रियायत नहीं मिलेगी। वफाकी वजीर इत्तलात शिबली फराज। हमेशा की तरह मौलाना फितने की हिमायत की कोशिश कर रहे हैं। इस बार माफी तलाफी मान ली गई तो ये अगली दफा मजीद बुरी बातें होंगी। रियासत को कानून के मुताबिक अमल करना होगा। अयाज काजिब को सजा देना होगी। शहबाज गिल। पार्लियामेंट में जो बात की जाती है वो बाहर चैलेंज नहीं हो सकती, और उसने सबसे पहले चैलेंज होना होता है स्पीकर साहब ने। अयाज सादिक साहब पे ऊपर जो इल्ज़ाम है, अगर उनकी बात जो है उससे गलत मानी निकाले जा सकते थे या उनका कोई अल्फाज जो है वो आगे पीछे था, तो वहाँ स्पीकर साहब सोए हुए थे। उस वक्त स्पीकर साहब जो है वो उनके बयान को एक्सपंज कर देते। अयाज सादिक का असम्बली में दिया गया बयान चैलेंज नहीं हो सकता। अगर अल्फाज दुरुस्त नहीं थे तो उस वक्त स्पीकर कहाँ थे? हुकूमत सिर्फ अपोजिशन के बयानात पर भारतीय बयानिए से जोड़ने में लगी है। वजीर आजम ने IG जेल को शहबाज शरीफ और हमजा को सहूलियात ना देने की हिदायत की। राना सनाउल्लाह का इल्जाम। बगलें बजा रहे हैं, शादियाने बजा रहे हैं अयाज सादिक के बयान पर। इंडिया में मुझे समझ नहीं आई कि अयाज सादिक को नवाज शरीफ ने एकदम लॉन्च क्यों किया। इसकी वजह शायद खाकान अब्बासी के वो बयानात भी हो सकते हैं। बाज अकल के अंधों को अंदाज़ा नहीं है कि सियासत किस ख़तरनाक मराहल में दाखिल हो रही है। उनसे मैं गुजारिश करूँगा कि अकल के नाखन लें। सियासत जिस दुराहे में दाखिल हो रही है उसके नतीजे कुछ भी निकल सकते हैं। अयाज सादिक के बयान पर भारत में शादियाने। 2.5 साल में लीगी रहनुमा को बोलते नहीं देखा। नवाज शरीफ ने इन्हें लॉन्च किया। सियासत को रियासत पर फौकियत दी जा रही है। रियासत से लड़ाई के संगीन नताइज बरामद होंगे। अकल के अंधों को अंदाजा नहीं। सियासत खतरनाक मराहिल में दाखिल हो चुकी। मुल्क मार्शल लॉ की तरफ नहीं जा रहा। शेख रशीद की मीडिया टॉक। अयाज सादिक और अपोजिशन रहनुमाओं के बयानात कौमी मफादात के मुनाफी। मुल्क दुश्मन एजेंडा पहले चला है, ना आइंदा चलने दिया जाएगा। अवाम सियासी मुखालिफिन के शरंगेज बयानिए को मुकम्मल मुस्तरद करते हैं। वजीर आला उस्मान बुज़दार।
پی ٹی آئی رہنماؤں کا ایاز صادق کے خلاف کارروائی کا مطالبہ. اب ہم دیکھیں گے کہ ان کی ٹانگیں کس طرح کانپیں گی. پی ڈی ایم ایجنڈا صرف انتشار کا ہے. خرم شیر زمان کی تنقید. پوری قوم پاک فوج کے پیچھے کھڑی ہے. فردوس شمیم نقوی. رمضان شوگر ملز ریفرنس. حمزہ شہباز کا بختر بند گاڑی میں آنے سے انکار. لیگی رہنما کو پیش نہ کرنے پر احتساب عدالت کا اظہار برہمی. ہوم سیکرٹری سپرنٹینڈنٹ سینٹرل جیل سی سی پی او لاہور سمیت تمام افسران کو نوٹس جاری. حمزہ جیل میں ہیں, وہ کیسے پیشی سے انکار کر سکتے ہیں؟ پولیس نے خود لیگی رہنما کو عدالت میں پیش نہیں کیا. کسی کو بھاگنے نہیں دیں گے. حکمرانوں کی کرپشن کا حساب لیں گے. عطا طارق. کیا حمزہ شہباز بختر بند کے بجائے چارٹرڈ طیارے پر عدالت جانا چاہتے ہیں؟ اب عام مجرم کی طرح ٹریٹ کیا جائے گا تو ان کے ہوش ٹھکانے آ جائیں گے. لیگی رہنما کا فرعونیت والا رویہ قابل مذمت ہے. فیاض الحسن چوہان. ملک میں صرف آئی جی اور ایس ایچ اوز کی تبدیلی. خان صاحب, قوم کو آپ کی تقریروں کی نہیں عملی اقدامات کی ضرورت ہے. پی ڈی ایم میں شامل جماعتوں کے دور میں بھی یہی مسائل تھے. لڑائی صرف اقتدار کے لیے ہے. سراج الحق. سندھ میں اربوں روپے کی کرپشن پر نیب کا بڑا ایکشن. صرف 2 سال کے دوران لوٹے گئے 35 ارب روپے برآمد. رقم صوبائی حکومت کے حوالے کر دی. نیب حکام, متعدد افسران, سیاسی شخصیات اور ٹھیکیداروں کا بدعنوانی کا اعتراف. پیٹرول 1 روپیہ 50 پیسے, ڈیزل 2 روپے فی لیٹر سستا ہونے کا امکان. سمری وزارت خزانہ کو بھجوا دی گئی. 15 روز کے لیے نئی قیمتوں کا اطلاق رات 12 بجے سے ہوگا. کورونا نے ایک اور مسیحا کی جان لے لی. ڈاکٹر سلطان زیب حیات آباد میڈیکل کمپلیکس پشاور میں زیر علاج تھے. خیبر پختونخوا میں مہلک وائرس سے شہید ڈاکٹرز کی تعداد 20 ہو گئی. کورونا کی دوسری لہر میں تیزی. ایس او پیز کی خلاف ورزی پر این سی او سی نے لوگوں سے مدد مانگ لی. ماسک نہ پہننے, کم سماجی فاصلے, پرہجوم مقام پر خلاف ورزی کی تصویر بنائیں اور فوری بھیجیں. اسد عمر کی شہریوں سے اپیل. کورونا کا زور, مزید 11 افراد جاں بحق. اب تک 6,806 اموات. مہلک وائرس سے 3,32,993 شہری متاثر. 24 گھنٹے کے دوران 807 نئے مریض. ملک بھر میں ایکٹیو کیسز کی تعداد 12,121 ہو گئی. سڑکوں اور چوراہوں پر ہر طرف کچرا. صفائی مہم کراچی کے لیاقت آباد تک نہ پہنچ سکی. سندھی ہوٹل اور اطراف کے علاقوں میں ابتر صورتحال. گندگی کے باعث تعفن اور بیماریاں پھیلنے لگیں. جھوٹے وعدوں سے تنگ شہریوں کی دہائی. کچرے کا ڈھیر بنا دیا پورے روڈ کو. یہ عسکری پارک سے شروع ہوتا ہے, کالونی پہ جا کے یہ روڈ جو ہے نا ہمارا ختم ہوتا ہے. صفائی کرنے کوئی آتا نہیں ہے. 4 گاڑیوں کا یہاں پہ کچرا ہوتا ہے روزانہ جمع, اور ایک گاڑی صرف دکھانے کے لیے اٹھانے کے لیے آ جاتی ہے کہ وہ جناب فیول کو دکھانا ہے ان کو کہ فیول کہاں خرچ ہو رہا ہے. کچرے کا تو اتنا برا حال ہے کہ روڈ پر ایکسیڈنٹ ہو رہے ہیں. آنے جانے کے لیے اتنی پریشانی ہے. کچرے پہ بچے چڑھ کے اسکول جاتے ہیں. وزیر صاحب آتے ہیں نا, کوئی آتا ہے یہاں پہ کہ چلو کوئی غور کریں, کچھ دیکھیں لیاقت آباد میں کیا حالات ہیں. وہ تو بیٹھے بیٹھے بیانات دیتے ہیں سارے. دروازوں کے آگے گند ہو رہا ہے, روڈوں پہ ہے, کہیں بچے اسکول جاتے ہیں اسکولوں کے آگے تک ہو رہا ہے. تو صفائی کا تو کوئی نظام ہی نہیں ہے نا. کراچی والے تو سارے کہندے ہو کراچی بڑا گندا ہے. گورنمنٹ, ابے گورنمنٹ کو چھوڑو, خود تو صاف ہو جاؤ پہلے سارے. یہ پوری ساحل کی صاف کی تھی سی بی سی کے لوگوں نے اتنی مشکل سے, اب ساری دوبارہ گندی ہو گئی ہیں. 2-3 بن پڑے ہیں, مگر مجال ہے کہ تسی بن اس سامان پالو یا گند پالو. کوئی تھوڑی سی شرم ہونی چاہیے ہم سب کو. You know, I'm embarrassed to see this and showing my wife. یہ دیکھو ہفتہ پہلے صاف ہوئی ہے, دوبارہ گندا کر دیے. وسیم اکرم کراچی میں پھیلی گندگی پر پھر ناراض. کوڑا دان میں کچرا نہ ڈالنے والوں کو شرم دلا دی. عوام سے ذمہ داری کا مظاہرہ کرنے کی اپیل.
سائیکل چلاؤ اسموک بھگاؤ، لاہور میں واسطہ افسران سائیکل پر سوار، ظہور الہی روڈ سے ہیڈ آفس تک ریلی کی شکل میں دفتر آمد، ہر ہفتے کے روز سائیکل پر آنے کا عزم۔ بھارتی انتہا پسند ایک بار پھر جنگ کا راگ الاپنے لگے۔ بھارتی جنگجو بی جے پی رہنما سبرامینیم سوامی کی ٹویٹر پر گیدڑ بھبکیاں جاری ہیں۔ سبرامینیم سوامی پاکستان اور چین کو ایک ساتھ سبق سکھانے کا خواب دیکھنے لگا۔ ٹویٹ میں کہا، کیوں نہ بیک وقت دو محاذوں پر جنگ لڑی جائے۔ جی ہاں، سوامی نے کہا کہ بھارتی ٹی وی اینکرز پاکستان اور چین کے ساتھ جنگ کے خیال سے کیوں کانپ رہے ہیں۔ بہترین وقت رواں برس 15 نومبر کے بعد ہوگا۔ بھارتی انتہا پسند مسلسل جنگ کا راگ الاپ رہے ہیں۔ بھارتی بی جے پی رہنما سبرامینیم سوامی نے ٹویٹر پر گیدڑ بھبکیاں دی ہیں اور کہا ہے کہ کیوں نہ بیک وقت دو محاذوں پر جنگ لڑی جائے۔ بھارتی ٹی وی اینکرز پاکستان اور چین کے ساتھ جنگ کے خیال سے کیوں کانپ رہے ہیں۔ یہ اسی جماعت کے رہنما ہے جن کو کچھ عرصہ پہلے ہی نہ صرف پاکستان بلکہ چین کے ہاتھوں شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ نون لیگ بلوچستان میں اختلافات ہیں اور ثناء اللہ زہری جو سابق وزیر اعلیٰ بھی ہیں ان کو پی ڈی ایم جلسے میں نہ بلانے پر عبدالقادر بلوچ ناراض ہو گئے ہیں اور عبدالقادر بلوچ نے صوبائی صدر کے عہدے سے مستعفی ہونے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ شاہد خاقان عباسی نے سابق وزیر اعلیٰ کو جلسے میں مدعو کرنے سے انکار کیا تھا۔ بالکل، سیاسی منظرنامے سے آپ کو یہ خبر دے رہے ہیں، نون لیگ بلوچستان میں اختلافات سامنے آ گئے ہیں۔ ثناء اللہ زہری کو پی ڈی ایم جلسے میں نہ بلانے پر عبدالقادر بلوچ ناراض ہو گئے۔ عبدالقادر بلوچ کا صوبائی صدر کے عہدے سے مستعفی ہونے کا فیصلہ سامنے آیا ہے۔ شاہد خاقان عباسی نے سابق وزیر اعلیٰ کو جلسے میں مدعو کرنے سے انکار کیا تھا۔ اور وفاقی وزیر اطلاعات شبلی فراز کہتے ہیں کہ ایاز صادق کو اپنے بیان پر کوئی ندامت نہیں۔ پی ڈی ایم کے کسی رہنما نے بھی متنازع گفتگو کی مذمت نہیں کی۔ انہوں نے کہا کہ سیاسی بدماشوں کو ملک کا امیج مسخ کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ ایسے بیانات پر قانونی کارروائی ہوگی، کسی کو رعایت نہیں ملے گی۔ وفاقی وزیر اطلاعات اسلام آباد میں بات چیت کر رہے تھے۔ بھارتی میڈیا پر ان تقاریر کو پوری طرح سے استعمال کیا جا رہا ہے، جو کہ میرا خیال ہے دی اسی وجہ سے گئی تھیں۔ ان کے ٹیلی ویژن نیٹ ورکس پہ پوری طرح سے پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، ہمارے ملک کے خلاف ہماری فتح کو شکست میں تبدیل کرنے کا تاثر دیا جا رہا ہے۔ میری ریکویسٹ ہوگی آپ میڈیا کے دوستوں سے کہ بجائے اس سے کہ اگر آپ قائد اعظم کے مزار کی بے حرمتی ہوتی ہے تو بحث ہو جاتی ہے اس پہ کہ ایک نان اینٹی صفدر اس کے بارے میں بات زیادہ ہوتی ہے۔ جب ایاز صادق کی بات ہو تو اس میں زیادہ بات اس سے ہوتی ہے کہ جی اس نے بھی یہ کہا تھا، اس نے بھی یہ کہا تھا، اور اس نے یہ جو بات ہے اس کو اس طریقے سے اس کو نہیں ہوتی ہے، یعنی کہ وفاقی وزیر داخلہ اعجاز شاہ نے کہا ہے کہ ایاز صادق نے غلط بیان دیا۔ ان کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی کے لیے لوگوں نے درخواستیں دی ہیں۔ قانون کے مطابق کارروائی ہونی چاہیے، جس نے فوج کے خلاف بولنا ہے وہ امرتسر چلا جائے۔ ہمارے یہ لوگ جو کہ اس نون کے بیانیے کے ساتھ ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے اور اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت بھی کرے۔ مجھے لگتا یہ ہے کہ برے اپنی فوج کے خلاف میرا خیال ہے جو بات کرتا ہے اس کو بارڈر کے پاس کرتا ہے، وہ امرتسر جاتے رہے اور پاکستان میں آ ہی رہے۔ من آدمی ہے جنہوں نے اسلام آباد میں بھی درخواست دی ہے، لاہور میں بھی درخواست دی ہے کہ ان کے اوپر کیس کیا جائے انڈر آرٹیکل 6۔ وہ انہوں نے لیگل کو بھجوا دیا، دیکھیں گے کیا ہے، لیکن انہوں نے بات بڑی غلط کی ہے۔ ابھی یہ کہنا کہ ہماری فوج کے ہم نے وہ ابھی لندن کے کیا تھا وہ جو پائلٹ تھا اس کو اس لیے چھوڑا کہ ہماری ٹانگیں کانپ رہی تھیں، یہ بیسیکلی وہ بیان تھا۔ تو میرے خیال کے مطابق لا کے مطابق اس کیس کو دیکھنا چاہیے۔
मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अयाज सादिक कहते हैं हुकूमत सियासी लड़ाई में अफवाज पाकिस्तान को शामिल ना करे। बयान को कौमी सलामती के इदारों से जोड़ना दानिशमंदी नहीं, बात को गलत रंग दिया गया, अपने मौक़िफ़ पर कायम हों। उन्होंने कहा कि गलत बयान दिया ना ही आइंदा दूंगा। मौलाना फजल रहमान का कहना है कि किसी को हुब्बुल वतनी का सर्टिफिकेट देने का हक नहीं है। ये क़यामत की निशानी है कि मुस्लिम लीगी आज गद्दार ठहरे हैं, अपनी तौहीन बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम सब मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी हैं, ना मुझे हक है कि मैं किसी और को गद्दार कहूँ, ना किसी और को हक है कि वो मुझे गद्दार कहे। हिंदुस्तान जो चाहता है वो अपने नापाक अज़ाइम में कभी भी कामयाब नहीं हो सकेगा। सियासी सोच हमारी मुख्तलिफ हो सकती है, मगर जहां पाकिस्तान का मौक़िफ़ आता है, पाकिस्तान की बात आती है, तो पूरी पाकिस्तानी कौम यकजा है और इंशाअल्लाह हिंदुस्तान को मुंह तोड़ जवाब जैसे हमेशा दिया है वैसे ही दिया जाएगा। इन्होंने जो अफवाज पाकिस्तान को मेरे स्टेटमेंट से नत्थी करने की कोशिश की, ये कोई पाकिस्तान की खिदमत नहीं थी। मैं इस नालायक हुकूमत के बारे में ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि आपने जो लड़ाई लड़नी है वो ज़रूर लड़ें। हम सियासी जमातें आपसे इत्तेफाक सिर्फ़ एक ही जगह करेंगे जहाँ पाकिस्तान की बात आएगी, और मेहरबानी करके अफवाज पाकिस्तान को इस लड़ाई से बाहर रखें। आपने हिंदुस्तान के मीडिया के हाथों में खेल के पाकिस्तान के साथ इंसाफ नहीं किया। मैं अपने मौक़िफ़ पे खड़ा हूँ। मैंने कभी गैर ज़िम्मेदाराना ना स्टेटमेंट दी है, ना इंशाअल्लाह दूंगा। हम इस हुकूमत के जवाज़ को तस्लीम नहीं करते। हम अपनी तौहीन भी बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं हैं। हम इख्तिलाफ़ राय का हक़ रखते हैं, इख्तिलाफ़ राय उसूलों पर करते हैं, करते चले आए हैं, करते रहेंगे, लेकिन किसी को इस बात का हक नहीं दे सकते कि हम उनसे हुब्बुल वतनी के सर्टिफिकेट भी लेते रहें। क़यामत की अलामत है कि मुस्लिम लीगी गद्दार ठहरे हैं आज। वज़ीर रेलवे शेख रशीद अहमद का कहना है कि सियासत को रियासत पर फ़ौक़ियत दी जा रही है। नून लीग की रियासत से लड़ाई के संगीन नताइज बरामद होंगे। अयाज सादिक के बयान पर भारत में भाषाने बजाने के बजाय शादियाने बजाए जा रहे हैं। अकल के अंधों को अंदाज़ा नहीं है, सियासत ख़तरनाक मराहिल में दाखिल हो चुकी है। मुल्क मार्शल लॉ की तरफ नहीं जा रहा। हालात के अबतर होने में सियासत को रियासत पर अहमियत दी जा रही है। अब आपने फ़ैसला करना है कि सियासत से लड़ाई करनी है तो इमरान खान मैदान में है, अगर आपने रियासत से लड़ाई करनी है तो इसके नताइज बड़े संगीन होंगे। पाकिस्तान के दुश्मन बगलें बजा रहे हैं, शादियाने बजा रहे हैं अयाज सादिक के बयान पर। अल्टीमेटली सियासतदान इमरान खान ने भी कहा कि करप्शन के अलावा मशावरत और बातचीत के दरवाजे बंद नहीं हैं। अगर किसी हादसे से जमहूरियत को दो चार करना हो तो फिर आप शौक़ से मुज़ाकरात और डायलॉग के दरवाजे बंद कर दें। बाज़ अकल के अंधों को अंदाज़ा नहीं है कि सियासत किस ख़तरनाक मराहल में दाखिल हो रही है। और जो ये कहते थे कि दिसंबर में जा रहा है इमरान खान, कहीं नहीं जा रहा है इमरान खान। 31 दिसंबर से 20 फरवरी के दरमियान बेहतरी हो जाएगी और मामलात अपना फ़ैसला कुन शक्ल इख्तियार कर लेंगे। ना मुल्क मार्शल की तरफ जा रहा है, ना इमरान खान असम्बलियाँ तोड़ रहा है। इमरान खान इस सारे क्राइसिस से सुरखरू होकर निकलेगा।